اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والوفاء. میرے نبی نے فرمایا ایک روپیہ سود کھانا 36 دفعہ زنا کرنے کے برابر. ایک روپیہ یعنی ایک پاؤنڈ سود کھانا 36 دفعہ زنا کرنے کے برابر. اس کے بعد آپ نے فرمایا اور تمہیں بتاؤں سب سے بڑا سود کیا ہے. جب ایک پاؤنڈ کا سود 36 دفعہ زنا کے برابر ہے تو آپ نے فرمایا اب تمہیں بتاؤں سب سے بڑا سود کیا ہے. الاستطالۃ فی عرض المسلم, مسلمان کو بعزت کرنا سب سے بڑا سود. ساری دنیا سود میں پھنسی ہوئی ہے. دنیا کا کوئی مذہب سود کو حلال قرار نہیں دیتا. دنیا کا کوئی مذہب, یہودی, عیسائی, مسلمان, ہندو, کسی مذہب میں سود حلال نہیں ہے. کسی مذہب میں شراب حلال نہیں ہے. جو بھی ہے زبردستی ہے. پوری دنیا کا فقر اس وجہ سے نہیں کہ آبادی 700 کروڑ ہو گئی ہے. پوری دنیا کی اکانومی اس لیے تباہ ہے کہ سارا کام سود پہ چلا گیا. ایک دفعہ میں, بہت پرانی بات ہے, کوئی بڑے اللہ کے نیک ولی تھے, میں ان کے پاس بیٹھا تھا تو ایک صاحب آئے, کہنے لگے کہ حضرت اللہ دعا کرو اللہ رزق حلال دے تو بہت دے بہت دے اللہ رزق حلال دے اور بہت زیادہ دے. تو آگے وہ بزرگ تھے, اردو نہیں بولتے تھے, پنجابی بولا کرتے. انہوں نے بڑے بھول پنکھا نا کہ 40 سال پرانی بات ہے پر ایسے ٹکی ہوئی ہے. کہنے لگے بھائی حلال تھا تھوڑا ہی ملو. تو اس وقت تو میں دین نہیں پڑھا تھا, لیکن جب میں نے قرآن پڑھا تو مجھے ان بزرگوں کی بات یاد ہے. انہوں نے قرآن سے بات کی, بھائی حلال تھا تھوڑا ہی ملو. قل لا یستوی الخبیث والطیب ولو اعجبکم کثرۃ الخبیث. انہیں بتا دو حلال اور حرام برابر نہیں ہے, اگرچہ حرام بہت زیادہ ہوتا ہے اور اس کی کثرت تمہارے دل کو بہت اچھی لگتی ہے, لیکن یاد رکھنا کہ حرام میں کبھی زندگی نہیں بنتی. سود ختم کر دو, ساری دنیا خوشحال ہو جائے. حضرت جب ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کو حرام کیا حج کے موقع پر کہ آج کے بعد سود ختم اور میں سب سے پہلے اپنے چچا عباس کا سود ختم کرتا ہوں. حضرت عباس پورا بینک تھے تو انہوں نے کہا میرے نبی نے میرا سود ختم کیا, میں اصل بھی ختم کرتا ہوں. اچھا, ایک دم دیکھنے میں بہت بڑا نقصان ہوگا, لیکن علماء کہتے ہیں اس کے بدلے میں اللہ نے حضرت عباس کے حضرت عباس کی اولاد کو 535 سال حکومت عطا فرمائی, جس کو عباسی حکومت کہتے ہیں. بنو امیہ 132 ہجری میں وہ حکومت پر آئے اور 656 پر جا کر وہ ختم ہوئے. کوئی 532-35 سال عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سود کے ختم ہونے اور انہوں نے اصل ختم کر دیا, اس کے بدلے میں کیا اللہ کا یہ تحفہ تیری اولاد 500 سال تک اولاد کھاتی رہے. ان چھوڑ ہے سب کچھ, ہاں تم کلمے والا یقین پیدا کرو. Thank you.